बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर में देखे और सुनने वालों को ज़ीशान अल्फानी का सलाम। और आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियल टॉक विद ज़ीशान अल्फानी। नाज़रीन, आज हमारे इस प्रोग्राम में जो शख्सियत मौजूद हैं, एक्स MPA इफ्तिखार अहमद खान बलोच, जिनको शहनशाह तमीरात कहा जाता है और जंग की सियासत में एक बड़ा नाम और मकाम रखते हैं। इन्होंने कितने इलेक्शन लड़े और इनकी जो सियासत है ये बड़ी ख़ास है और एक अपने दबंग अंदाज की वजह से काफ़ी मकबूल रहते हैं सोशल मीडिया पे। आइए ज़रा इनकी सियासी ज़िंदगी के बारे में जो है वो बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। मुझे बताइएगा खान साहब कि आपने सियासत का आगाज़ आप सियासत में कैसे आए और आपकी ये सियासी ज़िंदगी कैसी है? मैंने 2000 में पहले नाज़मी का इलेक्शन लड़ा, फिर उसके बाद जीत गया, फिर 2005 में इलेक्शन लड़ा, फिर 2007 में आज़ाद इंडिपेंडेंट MPA का इलेक्शन लड़ा, फिर उसके बाद 2013 में इलेक्शन लड़ा, फिर उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन हुआ जिसमें मेरे अंकल मोहम्मद ख़ान वो उसमें मुंतखब हुए। बाद में मेरी बेटी ने भी कंटेस्ट किया लेकिन वो हार गई, वो न जीत सकी। इसलिए मैंने तो गरीब आवाम के साथ मिल के सियासत की है और अब भी वो उसी मंशूर पे हैं, आवाम के साथ जो भी रहना सहना और उन्हीं के दुख दर्द में शामिल होना। मेरे अंकल जो मोहम्मद अमीर ख़ान हैं और मोहम्मद ख़ान, वो दोनों चेयरमैन यूनियन कौंसिल भी रहे हैं और मेंबर ज़िला कौंसिल भी रहे हैं। तो ये 85-85 से हम ये बतौर चेयरमैन यूनियन कौंसिल महार अली हम आ रहे थे। मेरे अंकल जो दोनों चेयरमैन भी रहे हैं और मेंबर ज़िला कौंसिल भी रहे हैं। ठीक है। मैंने अपने अमली तौर पे 2000 में शुरू किया बतौर नाज़िम यूनियन कौंसिल, फिर उसके बाद 2005 में, फिर MPA का 2008 में आज़ाद इलेक्शन लड़ा प्लीज। जब आप पहली बार MPA का इलेक्शन लड़ा, क्या सोच थी, क्या माइंड था, क्या ख्याल था, क्या करना चाहते थे आप? मैं वडेरों के ख़िलाफ़ था, जागीरदाराना निज़ाम था हमारे पास, कोई मतलब वोट ले लेते थे उसका हक अदा नहीं करते थे और गरीब की कोई पुरसान हाल नहीं था। लोग उनसे वोट बटोर लेते थे लेकिन बाद में उनके दुख दर्द या कोई मसला बन जाता तो उसमें शामिल नहीं होते, तरक्याती काम जो है वो नहीं होते थे। मैंने कोशिश की है कि यहाँ काम भी हों, की जो दाद रसी भी हो, ईमानदार अफसर लगवाए जाएँ और ईमानदार अफसर लगवाए हैं, तरक्याती काम करवाए हैं। कई डबल रोड्स, अस्पताल, कई डिस्पेंसरियाँ, स्कूल अपग्रेड हुए हैं। इसके अलावा कारपेट रोड वगैरह दिए हैं। इसके अलावा करप्शन जो है वो उस वक्त बिल्कुल कम थी, ना होने के बराबर थी। लोगों की रसाई जो थी वो मेरे साथ बेहतर थी, लोगों का सबका मिलना जुलना, गरीब आवाम का मेरे तक पहुंचना। तो इसलिए मेहनत की और मेहनत का सिला मिलता रहा कि मैं इलेक्शन जीतता रहा हूँ, बहुत बड़े बड़े लोगों के सामने इलेक्शन जीतता रहा। पहला इलेक्शन किस जमात से लड़ा था? आज़ाद आज़ाद हसीद जी। से। फिर किस पार्टी को ज्वाइन किया? फिर नून लीग को, ठीक है। उसके बाद फिर नून लीग के साथ एक तल्लक बन फिर गया। नून लीग के साथ रहे हैं। 13 में भी नून लीग पे इलेक्शन लड़ा है, फिर 18 में मेरी बेटी ने आज़ाद इलेक्शन लड़ा। ठीक है। अच्छा, आप आम रूटीन में तकरीरों में ये कहा करते थे कि अगर काम लेना हो तो मैं मिनिस्टरों को, वज़ीरों को, मुशीरों को, जबकि वज़ीर आज़म को जो है वो गाड़ी से उतार लेता था। ये कहानियाँ थी या हकीकत में भी किया? नहीं, गाड़ी से मैं कौन हूँ उतारने वाला, वो तो वैसे ही लोग नहीं, अगर काम प्यार लेना हो करते, ज़ाहिर बात है कोशिश तो करते थे कि हम जैसे भी मुमकिन हो गरीब की जो है ना उसकी सुनवाई हो, और वो हम काम कोशिश करते थे, लेते थे, लेकिन कार से उतारना तो मेरे जिम्मेदारी। उस वक़्त के जो वज़ीर आला थे, शहबाज शरीफ साहब, मियाँ शहबाज शरीफ, उसके साथ आपके डायरेक्ट हाँ तल्लुकात थे? बिल्कुल डायरेक्ट तल्लुकात थे। वो मेरे हल्के में 3-4 दफ़ा आए। हुँ। इससे पहले दोस्त मोहम्मद ख़ान थे, वो भी आए मेरे हल्के में और बड़ा अच्छा काम किया, बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। बकौल आपके कि आप शहनशाह तमीरात लिखवाते हैं और अगर हल्के की बात की जाए तो हल्के के लोग जो हैं वो बड़े मायूस हैं कि रोड टूटे-फूटे हैं और यहाँ पर अस्पतालों की हालत बेकार है। तो कौन से काम हैं जो आपने किए? बकौल मेरे नहीं है, मैं शहनशाह के तमीरात अपने आप को नहीं कहता हूँ, मेरी आवाम मुझे कहती है। ठीक है। दूसरा ये है कि रोड्स जो मुमकिन हो सका है, सबसे बड़ा रोड था उस वक्त लालियाँ और पीरकोट, हुँ। वो मैंने बनवाया और रोड काफ़ी बनवाए हैं। मैं अब गिनाने लगूँ तो बहुत हो जाएगा, लेकिन अभी भी मैं कहूँ कि मुकम्मल मेरे हल्के में जो है अभी तक वो मुकम्मल काम नहीं हुए। इंशाअल्लाह ताला फिर अल्लाह ताला ने मौका दिया तो मेरे ख्याल में जो बाकी रह गए इंशाअल्लाह कंप्लीट हो। यहाँ पे कहा जाता है कि इंतकामी सियासत की जाती है
اور جگیردارانہ سسٹم تھا اور ایک بڑا مسائل کا شکار چھنگ جب آپ نے سیاست میں قدم رکھا، کس طرح آپ نے جگیرداروں کے ساتھ مقابلہ کیا؟ بس میں نے ہمت نہیں ہاری ہے، کوشش کی ہے اور لوگوں کے ساتھ پیار محبت کیا ہے، لوگوں کے ساتھ مل کے کام کیا ہے، غریب عوام کو ترجیح دی ہے اور ورکر سپورٹر جو ہے ان کی عزت کی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پھر بہت فتح دی ہے۔ یہاں بڑے بڑے نام تھے، بڑے بڑے نام ہیں، لیکن اللہ کی مہربانی سے تقریباً سب سے میں جیتتا رہا ہوں۔ آپ جب پہلی بار ایم پی اے بنے تو اس کے بعد آپ نئے ہو گئے اور پھر آپ کے چچا حاجی محمد خان نے الیکشن لڑا، تو نااہلی کی کیا وجہ تھی؟ وہ میرے خلاف ڈگری کا کیس تھا، تو میں 2 دفعہ ایم پی اے بنا ہوں، 8 میں بھی بنا ہوں اور پھر 14 میں بھی بنا ہوں۔ 1 سال بعد میرے فیصلہ عدالت کے میرے خلاف آیا، تو اس کے بعد میرے انکل میری سیٹ پہ لڑے اور وہ جیت گئے۔ ڈگری کی بات ہوئی ہے، کتنی تعلیم حاصل کی اور کہاں سے حاصل کی؟ میری ڈگری بی اے ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور وہ بالکل سرٹیفائڈ ہے ٹھیک ہے، مطلب ہے کہ آپ اہل ہیں الیکشن لڑنے کے۔ انشاءاللہ۔ کہاں سے ڈگری حاصل کی تھی؟ میٹرک ایف اے کی تو ادھر سے کی تھی اور آزاد کشمیر سے باقی کی تھی۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ جب حاجی محمد خان نے الیکشن لڑا، عام روٹین میں تو آج کل کی جو سیاست ہے بھائی بھائی کا مخالف ہو جاتا ہے، ہم جنگ میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جنگ میں بھی ایک نئے رنگ سامنے آ رہے ہیں کہ بھائی بھائی کے مقابلے میں الیکشن لڑ رہا ہے، تو آپ نے پھر کس طرح آپ نے چچا کا انتخاب کیا؟ میرے ساتھ میرے چاچا کام کرتے تھے، تو وہ مجھے اچھے لگے کہ وہ عوام کی خدمت کر سکتے ہیں۔ ہمارے اندر یہ کوئی نہیں ہے کہ چاچا لڑے گا تو کوئی اللہ معاف کرے کوئی سیاست ہماری ختم ہو جائے گی، اس لیے ان کو لڑایا اور انہوں نے بڑا اچھا ٹائم گزارا۔ 2018 کے الیکشن میں آپ کی بیٹی نے یہاں پہ الیکشن لڑا اور تقریباً 63,000 کے قریب جو ہے ووٹ بھی حاصل کیے، اور یقیناً علاقے میں ایک بار ہلچل مچ گئی تھی، ایک نئی امیدوار اور اتنے بڑے ووٹ حاصل کر لیے۔ بیٹی کا فیصلہ کس طرح کیا؟ اس وقت میں الیکشن خود لڑ نہیں سکتا تھا، اس لیے میرے بیٹا چھوٹا تھا، اس کی عمر کم تھی، بیٹی بڑی تھی، اس کو الیکشن لڑوایا۔ لوگوں نے بڑے 67,000 ووٹ دیا، ایم پی اے بھی کھڑی تھی، اس میں بھی تقریباً 67,000 ووٹ؟ جی، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی 20,000 ووٹ لیے۔ وہ کچھ حالات واقعات ایسے بن گئے تھے کہ الیکشن لڑانا پڑ گیا تھا، تو اس لیے پھر لڑی اور بڑے ووٹ لیے۔ لوگوں کا مشکور ہوں، عوام نے بڑا اعتماد کیا۔ 60,000 ووٹ لیے، اس کے بعد محترمہ ہلکے سے آؤٹ ہو گئی، کیا وجہ بنی؟ نہیں، پھر وہ ایسے تو نہیں تھا کہ وہ مطلب بعد میں شادی ہو گئی، شادی کے بعد پھر پہلے بھی میں خود کرتا تھا، تو پھر میں اب بھی خود کر رہا ہوں۔ ضمنی الیکشن میں آپ نے حصہ لیا، آپ کے مد مقابل فیصل جبوانہ، میاں محمد اعظم چیلا اور بھی دیگر امیدوار تھے، آپ الیکشن بڑی بری طرح لوز کر بیٹھے، کہاں پہ آپ کی وہ خامی رہ گئی؟ نیا حلقہ تھا، اس کے بعد وہ پارٹیوں کا الیکشن تھا، اس وقت عمران خان کی بھی ایک مقبولیت تھی اور ساتھ نون لیگ جو آپ ان کے عمران پاس، خان صاحب کی مقبولیت کو مانتے ہیں؟ ان کا اس وقت تو بالکل مانتا ہوں، اور اس کے بعد جو ہے ابھی بھی مانتے ہیں؟ نون لیگ جو ہے اس کی جو تھی حکومت تھی، انہوں نے مشینری استعمال کی، ویسے ضمنی الیکشن ذرا مشکل ہوتا ہے، اس لیے پھر جو ہے نہیں، مشینری نون لیگ نے استعمال کی، الیکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی جیت گئی۔ یہ تو پورے پنجاب میں ہوا ہے، کوئی ایک میرے حلقے میں تھوڑا ہوا ہے، آپ مانتے ہیں مطلب کہ عمران خان کی اس وقت تھی، اب مجھے نہیں پتا، اب تو عوام بہتر فیصلہ کرے گی، چونکہ اتنا عرصہ گزر گیا ہے۔ آپ ہلکے میں رہتے ہیں، ابھی بھی آپ ہلکے سے آ رہے ہیں، ملا جلا رجحان ہے، میں کہوں کہ مطلب کچھ نون لیگ کے بھی ہیں، پی ٹی آئی کے بھی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب آپ دبنگ خطاب کرتے ہیں، لوگ آپ کو پسند بھی کرتے ہیں، کہیں لوگ آپ پہ تنقید بھی کرتے ہیں کہ آپ جو ہے تقریر میں سخت لہجہ استعمال کرتے ہیں اور اپنے جو حریف ہیں، جو مخالف ہیں، ان کو بڑے عجیب لفظوں سے استعمال کرتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ میں کوئی کبھی اخلاق سے گری ہوئی تو بات نہیں کرتا، میں یہ کہتا ہوں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ مقدس گائے ہیں، ہاں، اور ان کو اگر کچھ کیا گیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لوگ کیونکہ یہ ڈرتے تھے، اس لیے میں تھوڑا اوپن بات کرتا تھا، تاکہ جو ہے نا لوگ وہ سمجھیں کہ اس کے علاوہ بھی کوئی نہ کوئی آپشن موجود ہے اور کوئی نہ کوئی ہماری سننے والا ہے۔ لوگ غریب بھی تھے، تھوڑا شعور بھی کم تھا، اب تو ماشاءاللہ بہت شعور بھی ہے اور لوگ سمجھتے بھی ہیں، اور میڈیا بھی نہیں تھا اتنا مقبول، اور ساتھ یہ جو ہے فیس بک وغیرہ یہ نہیں تھی، اب تو ہر بندے کے پاس ہر چیز ہے، ہر بندے کو ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے، تو اس لیے میں کسی سے میرا کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ اس سلسلے میں۔ اچھا خان صاحب، آپ مجھے بتائیں کہ آپ عام روٹین میں ویسے یہ کہتے رہتے ہیں کہ رسہ گیری جو ہے
یہ بڑی عام تھی آپ کے اس دور میں. یہ رسہ گیری کسے کہتے ہیں؟ رسک گیری کہتے ہیں جو مال لے جاتا ہے وہ واپس کرواتا ہے نا تو وہ رسہ لیتا ہے. ہوں. اور اس کے علاوہ ٹاؤٹی بڑی تھی یہ تھانے کچہری میں، اس کو میں نے روکا، چوری کو روکا، رسہ گیری کو روکا. تو اس سلسلے میں بڑا کام کیا اور اس وقت بڑا رزلٹ بہت اچھا تھا.